خالق نے کچھ اس طرح اتارے ہیں محمد، خالق نے کچھ اس طرح اتارے ہیں محمد، ہر دور میں ہر شخص کو پیارے ہیں محمد، اکثر در زہرا پہ یہ جبریل نے سوچا، پیغام کسے دوں کہ یہ سارے ہیں محمد، سارے ہیں محمد، سارے ہیں محمد، ہمارے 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 پہ منانے لگے خوشیاں، نالین کے تغرے کہیں گلیوں میں چراغا، دو جگ کی زباں، دو جگ کی زباں پر یہی نعرے ہیں محمد، ہمارے ہیں محمد، ہمارے ہیں محمد، ہمارے اپنوں کی کروں بات یا غیروں کی کروں بات، ہر دو